میرا نام محمد سلیم ہے اور میں ایم کام فائنل کا اسٹوڈنٹ ہوں. تو شو دیکھا, ورک شاپ دیکھی, مزہ آیا, کافی انٹرسٹنگ تھا. خاص طور پہ زاہد صاحب اور چانگی صاحب کا جو پورشن تھا بہت مزیدار تھا, بہت بہتر تھا. اور اس میں مجھے نہیں لگتا کہ امپروومنٹ کی ضرورت ہے, یہ بہت بہتر تھا.